باغ زندگی صاحب مطلب یہ باغ کھلو چکسی کھلو اپن گومن نہیں کرتا یہ یہ کیا دو اوور ہے اس کو مت کر مت کر لا وہ پرواہ کرم کر رہا ہے بڑا نہیں ہم اپ کو یہ نہیں تو نہیں یہ بو بنو اپ میں مانگ لیا چاو کر کے آو پانی پیوں پانی اب جب سے پانی پیل تک تھے نا تے نہ کھول تو ایو پانی کرے